السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں تمام مسلمان بھائیوں کو مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ جو ہمارے نوجوان یا بزرگ آج کل کے دور میں جس وحشیانہ مرض میں مبتلا ہے، جو سگریٹ آپ پیتے ہو، جو فورس کیئر کا نیا پیک آج کل بازاروں میں پایا جاتا ہے، اگر آپ اس کو خود غور سے دیکھو گے تو صاف صاف دکھائی دے رہا ہے کہ اس پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو، یہاں پہ یہ دیکھیے، جو بھی نیا پیک آیا ہے، ایسے جب ہم اس کو پکڑتے ہیں تو یہاں پہ دکھ رہا ہے، صاف صاف دکھ رہا ہے۔ بالکل آپ خود غور کرو کہ کس طرح ہندوستانی ایجنسیاں ہمارے مذہب کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں، ہمارے مذہب کے ساتھ بے حرمتی کرنا چاہتے ہیں۔ میں آپ سبھی بھائیوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ اس کمپنی کو بالکل بند کیا جائے گا، ان کی یہ جو یہ ناپاک سازشیں ہیں ان کو بالکل ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ یہ دیکھیے آپ، یہاں پہ دکھ رہا ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ باقی وسلام۔